Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man balah, wa an abi darda, radiyallahu ta'ala anhu, qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, athqalu shay'in fil mizani al-khuluq al-hasan. Nazreen, khair maqdam hai aapka. Rasul akram sallallahu alayhi wa sallam ke paakiza irshadat ki is majlis mein. اور حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان گنے چنے صحابہ کرام میں ان کا شمار ہوتا ہے جو تقویٰ، طہارت، پرہیزگاری میں انتہائی بلند مقام رکھتے تھے. یوں تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے ہی صحابہ کرام بے مثال بے نظیر تھے، لیکن ان میں بھی جو چنیدہ لوگ تھے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی میں گنے جاتے. بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اثقل شیء فی المیزان، قیامت میں جب اللہ رب العزت عدل کی کرسی پہ بیٹھے گا اور میزان قائم کرے گا، ترازو، ایک الگ قسم کی ترازو جو کسی نے دیکھی نہیں، کسی کے دل پر اس کا خیال نہیں گزرا کہ وہ ترازو کیسی ہوگی. دنیا میں بہت طرح کی ترازو بنی ہوئی ہیں، میٹر بنے ہوئے ہیں، ہم ہوا تک کو ناپ لیتے ہیں، یہ بھی سب ترازو ہیں، لیکن آج تک انسان ایسی ترازو نہیں بنا سکا جس میں نیکی اور گناہ تولے جا سکیں، اور نہ بنا سکتا. وہ ترازو ایسی ہوگی جو اللہ رب العزت کے یہاں میدان محشر میں قائم کی جائے گی. اللہ رب العزت جس کو قائم کرے گا، جو نیکیاں اور بدیاں تولے گی، کس آدمی نے زندگی بھر میں کتنی برائیاں کی، کتنی نیکیاں کی، وہ ترازو بتائی. ہے نا عجیب قسم کی ترازو، دنیا سے نرالی ترازو. فرماتے ہیں حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اکرم نے فرمایا، سب سے زیادہ وزنی جو چیز اس ترازو میں ثابت ہوگی، سب سے وزنی چیز جو ثابت ہوگی، وہ کیا ہے؟ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تلاوت قرآن، صدقہ خیرات، جن پر آج ہم اپنے آپ کو نیک، دیندار، پرہیزگار، متقی، ولی کیا کیا سمجھے بیٹھے ہوئے ہیں. فرمائے نہیں، یہ چیزیں اچھی ہیں، بہتر ہیں، اللہ کو پسند ہیں، اللہ نے حکم دیا ہے ان کو اختیار کرو، نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، زکوٰۃ دو، صدقہ خیرات، ان ساری چیزوں کا حکم اللہ رب العزت نے ضرور دیا ہے، لیکن اس دن اس میزان میں سب سے وزنی چیز جو ہوگی وہ آدمی کا حسن اخلاق ہوگا، جس میں ہم بالکل پیدل ہیں. بڑے بڑے دینداروں کا وضو ٹوٹا ہوا ہے اس میں، بلکہ ایک سوچ تو لوگوں کی یہاں یہ بن گئی ہے کہ جو آدمی متقی، پرہیزگار، نمازی، تہجد گزار ہو، اس کو خوش اخلاق نہیں ہونا چاہیے، بد مزاج، بیڈ ٹمپر، درشت روح، بد خلق، کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرے. کیوں بھائی، کیا ہو گیا تمہیں؟ اچھے خاصے آدمی تھے، کچھ دنوں سے نماز پڑھنے لگے تو تمہارا مزاج ہی بدلا ہوا ہے، کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے، ماں سے، باپ سے، بیوی سے، بچوں سے، بھائیوں سے، رشتہ داروں سے، ناطے داروں سے، دوستوں سے، یہاں تک کہ خریداروں سے. یہ کھرکھراہٹ تمہارے مزاج میں کہاں سے آ گئی؟ یہ دینداری نے پیدا کی ہے. تمہاری دینداری جھوٹی ہے، دینداری بد اخلاقی پیدا نہیں کرتی، دینداری خوش اخلاقی پیدا کرتی ہے. آدمی کا مزاج شگفتہ ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی مخلوق کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہو جاتا ہے، مخلوق کا بھلا سوچتا ہے، مخلوق کے ساتھ اچھا کردار نبھاتا ہے، ان کی خیر خواہی اور ہمدردی اس کے پیش نظر رہتی ہے ہمیشہ. کس آدمی کے؟ جو حقیقی دیندار ہوتا ہے. اور جو جعلی بناوٹی دیندار ہوتے ہیں نا، بد مزاج، بد اخلاق، درشت خود، بد کلام اور گندا دہن، بہت سارے لوگ ایسے،
بہت سارے لوگ ہیں جنہیں غلط فہمی ہے کہ وہ نیک ہیں، دیندار ہیں، پرہیزگار ہیں، تہجد گزار ہیں، عالم ہیں، متقی ہیں، فاضل ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں، اور کچھ لوگ ان کو مسلسل خراب کرتے رہتے ہیں، ان کی برائیوں کو اچھائی بنا کر پیش کر کے۔ عمدۃ الفقہا اور راس المتقین، خاتمۃ المحدثین، یہ کیا ہے؟ ایک بد اخلاق آدمی کو، بد کردار آدمی کو، گندا دہن آدمی کو آپ اس طرح کے القاب سے نواز کر دین کا ستیہ ناش کر رہے ہیں آپ؟ سن لو بھائیو، اچھے اخلاق سے بہتر کوئی عمل نہیں ہے۔ قیامت کے دن اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے نیکیوں کا پلڑا جھک جائے اور برائیوں کا پلڑا کتنی ہی کی ہو پھر بھی برائیوں کا پلڑا اوپر چلا جائے اور تم جنت کے لائق بن جاؤ، تو تمہیں کیا کرنا ہے؟ حسن اخلاق سے زندگی گزارنا ہے، خوش اخلاقی اختیار کرنا ہے، ہر ایک کے ساتھ بہتر انداز سے، چاہے وہ تمہارا دشمن ہو، خوش اخلاقی سے ملنا ہے۔ بہت سخت فارمولہ ہے لیکن کامیابی اسی میں ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔